دائرے قائد میں 6 منزلہ عمارت گرنے سے 24 گھرانے بے گھر ہو گئے۔ سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی نے حادثے کی تحقیقات کے لیے کمیٹی بنا دی۔ سردی میں کھلے آسمان تلے آ گئے ہیں، حادثے نے ہمارے سروں سے چھت ہی چھین لی ہے، کہاں جائیں؟ متاثرین کی حکومت سے مدد کی اپیل۔ کراچی میں موجودہ خستہ عمارت زمین بوز، پنچور لائن میں 6 منزلہ عمارت جو گزشتہ روز گر کر ملبے کا ڈھیر بنی اور 24 خاندانوں کو بے گھر کر گئی۔ متاثرین اپنی زندگی بھر کی جمع پونجی گوا بیٹھے۔ جہاں عمارت کا ملبہ اٹھانے کا کام صبح سے جاری ہے، وہیں متاثرین بے بسی کے ساتھ اپنے آشیانوں کی تباہ کاریوں پر دکھی ہیں۔ ہماری چھوٹی چھوٹی 5 بچیاں ہیں، 5 سے التجا ہے کہ بس ہم جلد سے جلد ہمارے مکان جیسا تھا ایسا ہمارے مکان بنا دے۔ یہاں پہ تقریباً 20 تک کے فلیٹس تھے اور سارے فلیٹس ہی فل تھے، اور ابھی وہ فیملیز بھی اپنے ریلیٹیوز کے گھر میں رکی ہوئی ہیں۔ دوسری جانب سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی نے تحقیقات کے لیے 7 رکنی کمیٹی بنا دی ہے، جو 2004 میں تعمیر کی جانے والی عمارت کے گرنے کی وجوہات، اس کی منظوری اور استعمال ہونے والے مٹیریل کے بارے میں بھی ہر پہلو سے انکوائری کرے گی۔